بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ قرآنی دعا مانگنے کا بہت ہے، تمام کیجئے، اس دعا کی برکت سے گناہ معاف ہوں گے اور جہنم والے اعمال سے حفاظت ہوگی انشاءاللہ. دعا پڑھ لیجئے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے اللہ، ہم ایمان لے آئے، پس آپ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچائیے.